अस्सलामुअलैकुम। कैसी हैं मेरी प्यारी प्यारी बहनें? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज मैं बैठी हुई हूँ बाहर झूले के ऊपर। मैं क्या रोज़ बच्चे जो है ना झूला झूलते हैं, तो आज मैं भी थोड़ा सा झूला झूलूँ। वैसे झूले का भी अपना ही मज़ा होता है, पुरानी यादें ताज़ा हो जाती हैं कि बचपन में हम भी पींग लिया करते थे। तब ऐसा झूला तो नहीं होता था, वो जो लंबी सी पींग होती थी, शायद आपको भी पता हो। उसके ऊपर दरमियान में फट्टी तख्ता, कुछ लकड़ी का पीस, उसके ऊपर खड़े होके या बैठ कर लूँ लंबे लंबे झूले लेने, और बड़ा ही मज़ा आता था उसमें, और डर भी बहुत लगता था। उस झूले के अलावा मुझे कभी कोई झूला पसंद नहीं आया। मुझे सब झूलों में चक्कर आते थे और मैं घबराती थी। गोल झूले में तो ख़ास कर मुझे ना बहुत ज़्यादा डर लगता था, और मैं तो चीखें मारती थी। मुझे मेरी दोस्त थे, मेरी फ्रेंड्स, कहीं अगर पार्क वगैरह में जाना तो कहना कि नहीं आप बैठे झूले पे, बैठे गोल झूले पे, तो मैं तो नहीं इस पर बैठती थी बिल्कुल भी। जो सीसा वाला झूला होता है ना, वो अच्छा लगता था। लेकिन तब उस दौर में हमारे ये वाले झूले कम होते थे। उस दौर में ये पिंक वाले झूले ज़्यादा होते थे हमारे वक्तों में। तो इतनी मैं पुरानी नहीं हूँ, तो आप ये मत सोचिएगा मैं शायद बहुत पुरानी हूँ। तो मुझे शुरू से ना पींग ही पसंद थी, तो मैं पींग ही लिया करती थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने ब्लॉग का आगाज़। हमारे साथ रहिएगा, बिल्कुल मिस नहीं करना आपने। लाइक शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करना है। तो चलते हैं। आ रहा है हल्की हल्की हवा भी चल रही है। देखो कितना मैं झूले पे बैठी हुई हूँ। मैं कहा आज मैं भी झूला ले लूँ थोड़ा सा। वरना ये बच्चे ही बैठते हैं झूले पे, मैं तो नहीं बैठती। आज मैं भी बैठ गई हूँ। और आज हवा भी चल रही है, मौसम चेंज हो गया है ना, पकीजा पहले से काफी मौसम चेंज हो गया है, हवा चलना शुरू हो गई है। और जो कल तूफान आया हुए में पता चलेगा क्या तूफान था कसम से। और ये सिर्फ हम लाहौर में तूफान नहीं आया, ये तूफान तकरीबन पूरे पाकिस्तान में आया है। क्योंकि सरगोदा में बात हुई बाजी से, उन्होंने भी बताया कि तूफान आया है। मेरे मियाँ ने बताया कि उनका कुछ आने वाला था, वो बता रहा था कि इतना ज़बरदस्त तूफान आया। तूफान और साथ जो तेज़ बारिश थी, बारिश तो एकदम तेज़ हुई है और फिर एकदम से हट गई है। और तूफ़ान भी इतना ज़बरदस्त था कि तूफ़ान के साथ ना बारिश भी थी। तो थोड़ी देर बारिश हुई है, चंद छींटें पड़ी हैं बारिश की, और फिर उसके बाद बारिश तो थम गई है। लेकिन जो तूफ़ान था, जो आंधी थी, उसने जो गंद मचाया, पूरी छत पे मट्टी मट्टी कर दी। शापर उड़ उड़ के छतों से पता नहीं कहाँ कहाँ से। और शुक्र को संडे था, शॉप बंद थी, दुकानें बंद थी, वरना नमक मिर्चों वाले ना आंधी के साथ ही नमक मिर्चें उड़ जानी थी। ये जो पंसारियों की दुकानें होती हैं ना, अक्सर हमारे इधर उन्होंने नमक मिर्चों के ना ढेर लगाए होते हैं। तो वो जो पंसारी की दुकानें नहीं होती, वो जो नमक मिर्चों जो होलसेल पे पीस पीस के उन्होंने डिब्बों के ढेर लगाए होते हैं, ऐसे पहाड़ियाँ बनाई होती हैं, तो वो तो ऐसे उड़ जाती हैं इस तरह के तूफ़ान में। शुक्र कल संडे थी, शॉप्स बंद थी और शाम का टाइम था। तूफ़ान के मैंने कुछ क्लिप भी आपके साथ जो है ना वो शेयर करे हैं, क्योंकि जब एकदम तूफ़ान आया तो हम रहते हैं तीसरी। एक पुराने ज़माने की बात बताती हूँ। पुराने ज़माने में क्या होता था कि जब इस तरह आंधी तूफ़ान आते थे ना, तो माएँ अपने बच्चों को कहा करती थी कि कमरों में छुप जाओ, कमरों में चले जाओ, बाहर ना निकलो, पता नहीं कोई जिन आ जाएगा। हवा में जिन होते हैं, तो वो बच्चियों को उठा कर ले जाते हैं, वो कहीं दूर पहाड़ियों पे जाकर फेंक देते हैं। तो इस तरह की ना स्टोरियाँ हम बचपन में सुना करते थे अपने बड़ों से। तो उन्होंने बच्चों को डराना करना कि बच्चे जो है ना, वो अक्सर सियाने कहते हैं कि मगरिब के बाद बच्चों को बाहर नहीं निकालना चाहिए, या बच्चों को बाहर खेलना नहीं चाहिए। क्योंकि आजकल तो वैसे भी दौर नहीं है बाहर खेलने का और इस तरह बाहर जाने का। तो जब हम छोटे होते थे, हम तो लड़कों के साथ, बच्चियाँ बच्चों के साथ खेल रही होती थी। कोई पता ही नहीं होता था। आजकल तो छोटे छोटे बच्चों को ले लो आप, इतने वो सियाने होते हैं, इतने वो यानी कि बच्चे मैच्योर हो गए हुए हैं कि वो बच्चे नहीं लगते। तो पुराने ज़माने के बच्चे बड़े ही मासूम होते थे। उनके अंदर बस एक ही चीज़ होती थी कि बस खेलना है, हमने मिलजुल कर खेलना है आपस में। चोरी छुपे दोपहर में अम्मी अब्बू लोगों ने, बहन भाइयों ने, बड़े बहन भाइयों ने सोए ना करना। दोपहर में जैसे सब लोग सोते हैं गर्मियों के दिनों में, तो हमने चुप करके निकल जाना करना। और हमने बाहर जाके हमारे गली में एक दरख्त हुआ करता था, बहुत बड़ा दरख्त था वो, उसको हम कहते थे बोर का दरख्त। तो वो साथ मज़ार होता था, तो वहाँ पे ना साथ ही वो बोर का दरख्त भी होता था। तो अक्सर शाम को ना हम जुमेरात को ख़ास कर दिए जलाने करने, और उस दरख्त की इतनी, उस बोर की इतनी छाँव होती थी कि आस पास के जितने भी वो घर होते थे ना, वो सारे ना उसके अंदर छुपे होते थे, और वहाँ पे धूप नहीं आती थी। इतना उसका बोर का सुकून था। तो वो बोर जो था ना, इतना मजबूत था कि इतना बड़ा उसका तना था उस बोर का, और इतना छाँव दार, इतना उसका फल, वो गोले गोले सी होती हैं
بورڈ کی جو گولیں ہوتی ہیں نا وہ بورڈ کا نیچے گرتا ہوتا تھا. تو اس کے نیچے ہم نے کھیلنا کرنا. جمعرات کو خاص طور سب بچوں نے اکٹھے ہونا اور ہم نے دوپہر میں نکل جانا کرنا. جب بھی کھیلنا اسی گلی میں اسی مزار کے پاس اسی بورڈ کے نیچے ہم نے کھیلنا کرنا. تو نہ کوئی گرمی محسوس ہوتی تھی نہ دھوپ محسوس ہوتی تھی نہ ہم بیمار پڑتے تھے. اور بس ایک ہی دھیان ہوتا کہ بس ہم نے کھیلنا ہے. تو وہ بورڈ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ بورڈ جو تھا نا وہ گر گیا تھا. وہ گرا کیسے کہ اسی ایک رات نا بہت زبردست. ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے. ہمیں اچھی طرح مجھے یاد ہے کہ رات کا ٹائم تھا اور شاید رمضان کا مہینہ تھا اور وہ بور نہ جب سیری کر کے نا ہم لیٹ گئے ہیں اور ایک دم طوفان آیا. اور جب ہم نے بچپن میں روزے رکھنا شروع کیے تھے تو تب بھی رمضان کا ہی مہینہ تھا جب میں نے روزے رکھنا شروع کیے تھے. تو ہم بہت چھوٹے تھے. میں نئے روزے رکھنا شروع کیے تھے تو ہم سیری ٹائم اٹھتے تھے. اس طرح سیری کر کے ہم سب لیٹتے تھے. تو ایک دم طوفان آیا اور گرمیوں میں ہم باہر سوئے. بہت زہر سے نا طوفان آیا. بہت زبردست قسم کا طوفان آیا. تو ہم نا چارپائیاں ہم نے اٹھائی ہیں اندر بھاگے ہیں. تو ایک دم سے اتنی کہ ایسے جیسے کوئی چیخوں کی آوازیں نہیں آتی ایسے چیخوں کی آوازیں آئی ہیں ہمیں. تو وہ کیا تھا سمجھ نہیں آیا. مثلا کہ آس پاس پڑوس والوں کو سمجھ نہیں آئی کہ کیا ہوا ہے. تو بس طوفان بڑا زبردست تھا اور ایسے لگا کہ جیسے کسی نے نا چیخیں ماری ہیں. وہ جیسے کہ کسی کے چنگارنے کی کسی کے چیخوں کی آوازیں ہیں. ایسی آوازیں آئی ہیں ایک دم نا چیخوں کی آوازیں آئی ہیں. تو ہم جو ہے نا چارپائیاں اندر کی ہیں اور چیزیں وغیرہ سمیٹی ہیں اور چارپائیاں اندر کر کے پھر ہم سو گئے ہیں. ظاہر روزے رکھے ہوتے تھے سب نے. تو پھر فجر کی نماز پڑھ کے سارے سو جاتے تھے قرآن وغیرہ پڑھ کے. تو جب صبح سب لیٹ ہی اٹھتے تھے کیونکہ گرمیوں کے روزے ہوتے تھے تو لیٹ ہی سارے اٹھتے تھے. تو وہ چارپائیاں ہم نے اندر کی ہیں اور ہم نہ سو گئے ہیں. تو ذرا گرمیوں کے روزے تھے تو سب لیٹ اٹھتے تھے کہ اپنی نیند پوری کر کے کوشش کرتے تھے کہ سوئیں اور روزہ جو ہے نا گرمی میں کم لگے. ہم بچے ہوتے تھے ظاہر ہے ہمیں تو نہ کوئی روزہ لگتا تھا اور روزہ رکھنے کا اتنا شوق بچوں کو ہوتا تھا کہ وہ کھیلتے بھی تھے. ان کو نیند پیاری نہیں ہوتی تھی. بچوں کو کھیل پیارا ہوتا تھا. تو ہم نے وہی کیا کہ ہم اٹھے ہیں نیند پوری کی ہے. نیند پوری کر کے ہم نا باہر کھیلنے کے لیے نکل گئے. جب ہم باہر کھیلنے کے لیے نکل گئے تو شور تھا مچا ہوا پورے محلے میں. ہمارے ارد گرد کے وہ جو مزار والا بورڈ ہے نا وہ گر گیا. تو واقعی وہی ہوا کہ وہ مزار کا بورڈ جس کا اتنا بڑا تنا تھا. مثلا کہ یہ جو میں حجم آپ کو بتا رہی ہوں نا یہ صرف میرے ہاتھوں کا حجم ہے ان کے اس سے بھی کافی بڑا تھا. تو وہ نا گر گیا. وہ ہم نے گرا ہوا دیکھا بھی. اور جب وہ گرا تو اس کی جو جڑیں تھی نا وہ نیچے سے کھوکھلی ہو گئی ہوئی تھی بالکل کھوکھلی. ان کے پتہ نہیں کتنے بور بہت پرانے ہوتے ہیں. ان کی جو عمر ہوتی ہے نا بور کی وہ بہت پرانی ہوتی ہے بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اس کے بور کے سامنے ہمارے یعنی کہ سارے وہ گھر تھے یعنی کہ ہمسایوں کے ریلیٹیوز کے رشتہ داروں کے. اور اس کی جو بیک پہ تھا نا ایک پلاٹ خالی ہوتا تھا بڑا سا پلاٹ تھا. صرف اس پہ 4 دیواری تھی اور گیٹ لگا ہوتا تھا. تو یہ میں اپنے بچپن کی بات آپ کو بتا رہی ہوں. تو وہ نا اس خالی پلاٹ کی یعنی کہ اس کی بیک پہ تھا. تو وہ گرا بھی بیک کی طرف گرا. کیونکہ اللہ کی کرنی اس مزار کی کہتے ہیں اس بزرگ کی کرنی ایسی تھی. اس بزرگ کی بدولت یعنی کہ وہ بورڈ اور وہ بزرگ ان کا کوئی آپس میں ریلیشن تھا. یعنی کہ کوئی ایسا تعلق تھا کہ جب سے وہ مزار تھا تب سے وہ بورڈ بھی تھا. تو وہ کیا ہوا کہ کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. کسی کے گھر کے اوپر وہ بورڈ نہیں گرا کیونکہ جتنا بڑا وہ بورڈ تھا تو کسی کے گھر کے اوپر گر جاتا نا تو اس کا کچھ بھی نہیں بچنا تھا. لیکن اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ کوئی نقصان نہیں ہوا. اور جو خالی پلاٹ تھا اور جو اس کی بیک پہ تھا فرنٹ پہ گرنے کی بجائے وہ بیک پہ گرا. اور جب وہ گر گیا اس کا جو تنا نیچے سے نکلا وہ بالکل کھوکھلا ہو چکا ہوا تھا. اس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ جتنا شدید طوفان آیا ہے نا شاید یہ اسی وجہ سے ایسا ہوا ہے. اور وہ جب وہ گرا نا تو جب جو اس کا تنا تھا نا جو اس کی جڑیں تھی وہ بالکل کھوکھلا ہو چکا ہوا تھا. اندر سے تنا جو تھا وہ بالکل کھوکھلا ہو چکا ہوا تھا. جب ہم وہ سین دیکھا نا تو واقعی جو اس کا جو جڑیں اور جو تنا تھا نا وہ بالکل کھوکھلا تھا. کچھ نہیں اس کے اندر بچا تھا. تو وہ سب نے یہی سوچا کہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ کسی کے اوپر نہیں گرا اور گھروں کی بچت ہو گئی. کوئی اگر کسی کے گھر کے اوپر گر جاتا تو کتنا زیادہ نقصان ہو جاتا. بس یہ اللہ کے کام ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے. بزرگوں کی بڑی کرامات ہوتی ہیں. تو شاید جو بزرگ وہاں پہ موجود تھے اس کی کرامات تھیں یا ان کی وجہ سے یا جو ہے نا کسی کو نقصان نہیں پہنچا. کیونکہ وہاں پہ اکثر چھوٹے بچے جو تھے نا وہ کھیلتے تھے. ہم ان کے نیچے کھیلتے تھے. اور وہ جس ٹائم رمضان کا مہینہ تھا اور جس ٹائم وہ گرا تھا اس ٹائم ایسا تھا وہ کہ
کسی کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا. یہ ہے میرے بچپن کی اسٹوری جو میں نے آپ کو سنائی ہے. تو میں آپ کو بتا رہی ہوں. آج باتوں باتوں میں طوفان کا ذکر چھڑا تو میں نے آپ کو اپنے بچپن کی اسٹوری بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی. میرے جتنے بھی بہن بھائی دیکھیں گے یا سنیں گے تو ان کو بھی اس چیز کا اندازہ ہوگا کہ یہ واقعی سچ بات میں نے آپ کو بتائی ہے. تو ہر ایک کی کسی بچپن کی کچھ یادیں ہوتی ہیں. تو بس میں نے بھی اپنی کچھ میموری آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. تو باتوں باتوں میں نے آپ کے ساتھ اپنی چھوٹی سی میموری آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. کرنے کو تو بہت ساری باتیں ہیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ٹائم کبھی موقع ملا تو میں آپ کے ساتھ اپنی بچپن کی کوئی میموری ضرور شیئر کروں گی. تو ابھی فی الحال یہی تھا. تو امید کرتی ہوں آپ کو ہمارا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو ہمارا آج کا ولاگ پسند آیا ہے, آپ بھی اپنی کوئی میموری آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں لازمی کیجیے گا اور مجھے بتائیے گا. تو انشاءاللہ ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ. جاتے جاتے ایک بات اور مجھے کہنی تھی, میں یاد بھول گیا کہ میرے چینل کو پلیز لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں اور بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ حافظ.